مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ محکمہ موسمیات نے جمعے کے روز بلائی علاقوں سمیت پنجاب کے چند اضلاع میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشن گوئی کی ہے، جبکہ بلائی سندھ میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں جمعے کی صبح گھنے بادل چھائے رہے، جس کے سبب سردی کی شدت میں اضافہ ہوا اور درجہ حرارت بھی 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب کے اضلاع سرگودا، فیصل آباد اور گوجرانوالہ ڈویژن میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ کھوڑ پکا اور گدونوا میں شدید دھند کے سبب حد نگاہ صفر ہو گئی ہے۔ بہاولپور بائی پاس سے لودرا تک دھند کے سبب حد نگاہ صفر سے 10 میٹر رہ گئی ہے۔ پشاور سے رشاکئی تک اور کوٹ مومن سے کالا شاہ کاکو تک بھی دھند کے باعث موٹر وے بند ہے۔ لاہور میں بھی ہلکے بادلوں کے ڈیرے ہیں اور صبح کے وقت سردی کی شدت میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ہلکی بارش کی پیشن گوئی کی ہے۔ اس میں بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں جمعے کا روز مطلع صاف رہے گا، تاہم کوئٹہ اور صوب میں بارش کا امکان ہے۔ زیارت اور کوئٹہ میں سب سے زیادہ سردی پڑنے کا اندیشہ ہے، جہاں کا درجہ حرارت -3 تک گر سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلائی سندھ میں بھی چند مقامات پر دھند پڑنے کا امکان ہے، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے اکثر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہا۔ سب سے زیادہ سردی سکردو میں پڑی، جہاں کا درجہ حرارت -11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔